یہ بے پردگی آپ کو نظر نہیں آتی، یہ گانے باجے موسیقی نظر نہیں آتی، موسیقی کو روح کی غذا کہہ دینا آپ کو سمجھ میں نہیں آتا، قرآن کی تلاوت کا ذوق ختم ہو گیا، قرآن درست پڑھنے والے ختم ہوتے جا رہے، نماز پڑھنے والے درست نماز نہیں پڑھ رہے، اپنے فرض علوم سے آگاہی ختم ہوتی جا رہی ہے، یہ ساری چیزیں نظر نہیں آ رہی ہم کو، نماز کے فرائض ہمیں نہیں پتا، نماز کی شرائط ہمیں نہیں پتا، عقائد کے بارے میں ہم نہیں جانتے، اور کہتے کہ قصور کیا ہے ہمارا، گناہ کیا ہے ہمارا، غلطی کیا ہے ہماری، یہ کیا ہو رہا ہے، ارے ابھی تو کچھ بھی نہیں ہو رہا، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بے حساب ہمیں معاف کر، ہم تو اس سے رحمت کا سوال کرتے ہیں، ارے یہ کہنا بند کر دو کہ ہم سے کیا غلطی ہو گئی، ارے کیا غلطی ہے جو ہم سے نہیں ہوئی، ارے چپ چپ کر گناہ کیے کہ کوئی دیکھ نہ لے، وہ بھول گئے کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے، اور کہتے ہو کہ کیا غلطی ہو گئی، کیا غلطی ہو گئی، ارے کون سی غلطی ہے جو ہم سے نہیں ہو رہی، نامہ اعمال کیسے پڑھیں گے اللہ کے حضور، کہتے کیا غلطی ہو گئی، یہ تو کیا گناہ ہم سے ہو گیا، استغفر اللہ استغفر اللہ، ارے توبہ کرو، اپنی ان کلمات پر اپنے رب کے حضور توبہ کرو کہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہو، اور تمہیں یہ بھی احساس ختم ہو گیا کہ میں جو کر رہا ہوں یہ میرے رب کی نافرمانی ہے، کوئی تمہارا افسر نہ دیکھ لے، تم نے رشوت اس ہاتھ سے لے لی، بھول گئے تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے، کیا قصور ہو گیا، کیا غلطی ہو گئی، اپنے گناہ اپنی غلطیاں بھولتے جا رہے ہیں، میٹھے اسلامی بھائیوں، اس ٹی وی پر بیٹھ کر جو گناہ کرتے ہیں نا، کبھی سوچا، ارے کس نے بے پردہ عورتوں کو دیکھنے کی آپ کو اجازت دی ہے، کس نے مسلمانوں کے عیبوں کو ٹٹول لے اور ان کے عیبوں کو سننے کی بلا اجازت شرعی آپ کو اجازت دے دی، کس نے فلمیں ڈراموں کی آپ کو اجازت دے دی ہے، کس نے گانے باجے موسیقی سننے کی اجازت دے دی ہے، کس نے یہ عریانی مناظر ٹی وی پر اور جگہ پر دیکھنے کی اجازت دے دی ہے، کیا یہ گناہ یہ غلطی نظر نہیں آ رہی ہم کو، کہتے ہیں کیا غلطی ہو گئی، کیا غلطی ہو گئی ہم سے، استغفر اللہ، نماز قضا کرنے کا بوجھ، شرابے جوئے بدنگاہیاں بے حیائیاں بے باقیوں کا بوجھ ہمارے سروں پر ہے، مگر زمین بوجھ سے میرے پچتی نہیں ہے، نماز قضا کرنے کا بوجھ، شرابے جوئے بدنگاہیاں بے حیائیاں بے باقیوں کا بوجھ ہمارے سروں پر ہے، مگر زمین بوجھ سے میرے پچتی نہیں ہے۔